بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد وعن زر بن حبيش قال اتيت صفان بن عسال رضي الله تعالى عنه اساله عن المسعى للخفين فقال جاء بك يا زر فقال ما جاء بك يا زر فقلت ابتغاء العلم فقال ان الملائكه تذو اجنحتها لطالب العلم رضا بما يطلب فقلت انه قد حق في صدري المسح على الخفين بعد الغائط والبول وكنت امرا من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فجئت اسالك هل سمعته يذكر في ذلك شيئا قال نعم كان يأمرنا إذا كنا سفرا أو مسافرين ألا ننزي خفافنا ثلاثة أيام ولياليهن إلا من جنابة لكن من مغائط أو بول أو نوم. یہ لمبی حدیث ہے. عرزر ابن حبیش رحمۃ اللہ علیہ یہ تابعی ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ میں صفوان بن عسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں ان کے پاس آیا اور اسألو عن المسح علی الخفین میں نے ان کو موزوں پر مسح کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے کہا کہ ما جا بک الا یا زر کہ اے زر کیا تجھے یہی چیز لے کر آئی ہے یا کیا چیز لے کر آئی ہے تو یہاں یعنی کس وجہ سے تو میرے پاس آیا ہے. میں نے کہا ابتغاء العلم میں تو علم سیکھنے کے لیے آیا ہوں, علم کی تلاش میں آیا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ بے شک اللہ تعالیٰ کے فرشتے وہ طالب علم کے لیے اپنے پاؤں پر بچھاتے ہیں اس چیز کو راضی اس کی چیز کی رضا کے لیے جو وہ طلب کرنے آیا ہے, یعنی اس کی برکت حاصل کرنے کے لیے طالب علم کے قدموں کے نیچے فرشتے پر بچھاتے ہیں. فقلتو اور میں نے پھر ان سے کہا کہ میرے دل میں جب آدمی کو پیشاب یا پخانہ کرے تو اس کے بعد بھی موزوں پر مسح کرے اس کے بارے میں میرے دل میں بات کھٹک رہی ہے کہ آیا اس کے بعد بھی موزوں پر مسح کرنا چاہیے. تو اور تو کنت امرا من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے نبی کے صحابی ہیں تو آپ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے اس بارے میں کچھ سنا ہوا ہو تو بتا دیں. انہوں نے کہا ہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہم جب سفر میں ہوتے تھے مسافر ہوتے تھے تو حضور علیہ السلام ہمیں فرماتے تھے لا ننزی خفافنا کہ ہم 3 دن اور 3 راتوں تک موزے نہ اتاریں. ہاں اگر کسی کو جنابت لاحق ہو گئی ہے کسی کا جسم ناپاک ہو گیا ہے جنبی ہو گیا تو پھر وہ جو ہے نا موزوں کو اتار دے, اور پیشاب اور پخانہ کسی نے کیا ہے یا نیند ہو گئی ہے سویا ہے تو اس کی وجہ سے موزے نہ اتارے موزے جو ہے نا وہ پہنے رکھیں. آگے فرماتے ہیں کہ فقول تو میں نے پوچھا کہ کیا آپ نے محبت کے بارے میں کوئی چیز سنی ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ یعنی کوئی آدمی کسی سے محبت کرے تو پھر اس کا کیا حال ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہاں میں نے سنا ہے کنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایک سفر میں تھے فبین نحن عندہ نادہ عرابی کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے تو ایک دیہاتی آدمی نے بڑی اونچی آواز سے کہا کہ یا محمد اے محمد وہ اونچی آواز سے بولا فاجابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نحو من صوتی تو جتنا اونچی آواز سے اس نے آواز دی تھی اتنی ہی اونچی آواز سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو جواب دیا ہاں ہاں بولو کیا ہے. فقلت له تو پھر میں نے یہ صحابی کہتے ہیں میں نے اس دیہاتی سے کہا وہی ہے کہ تیرا ستیہ ناس ہو جائے اغزن من صوتی کا اپنی آواز کو ہلکا رکھو یہ تو بہت اونچا دربار ہے اس میں اونچی آواز سے بول رہے ہو. فإنک عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ہے وقت نہیت عن ھذا اور اس بات سے تمہیں منع کیا گیا ہے یعنی قرآن میں اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے اونچی آواز کس کے بولنے سے منع فرمایا اور فرمایا کہ یعنی ولا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی اپنی آواز کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آواز سے اونچا مت کرو. تو اس لیے میں نے اس کو کہا یہ تو اونچی آواز سے بول رہا ہے اس سے تو منع کیا گیا ہے. اور اس نے کہا کہ واللہ لا اغلص
میں تو آواز اللہ کی قسم میں آواز نیچی نہیں کروں گا۔ دیہاتی تھے، دیہاتی جو ہے آوازیں ان کی عادت ہوتی ہے جس طرح سے وہ دیہاتی، تو اس نے کہا میں تو اسی طرح سے بولوں گا۔ قال الاعرابی، پھر اس اعرابی نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا، المرء يحب القوم، کہ ایک آدمی کچھ لوگوں سے محبت کرتا ہے، لما یلحق به، لیکن ابھی تک اپنے عمل کے ذریعے سے ان تک پہنچا نہیں ہے، یعنی نیک لوگوں سے محبت تو بہت کرتا ہے لیکن ابھی عمل کے اعتبار سے ان سے پیچھے ہی ہے، ان جیسے نیک اعمال کر نہیں سکتا، ابھی کوشش کر رہا ہے لیکن ان کو پہنچا نہیں ہے۔ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، المرء مع من احب یوم القیامہ، کہ آدمی قیامت کے دن اسی کے ساتھ ہوگا جس کے ساتھ اس کو محبت ہوگی۔ تو یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اور پھر فرماتے ہیں کہ ہم اسی طرح سے باتیں کرتے رہے یہاں تک کہ حد ذکر بابن من المغرب، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مغرب سے ایک دروازے کا ذکر کیا، مسیرۃ ارضہ او یسیر الراکب فی ارضہ اربعین او سبعین عاماً، کہ وہ دروازہ مغرب کی جانب میں اتنا چوڑا دروازہ ہے کہ ایک شاہ سوار، گھوڑے پر سوار آدمی 70 سال تک یا 40 سال تک اس کے درمیان چلتا رہے تو اس کی چوڑائی ختم نہیں ہوگی، اتنا بڑا دروازہ۔ قال سفیان، سفیان ثوری کہتے ہیں، یہ فرماتے ہیں کہ خلقہ اللہ یوم خلق السماوات والارض مفتوحا، جس دن اللہ تعالیٰ نے زمین آسمان کو پیدا کیا ہے اسی دن اللہ تعالیٰ نے اس دروازے کو بھی پیدا کیا اور وہ کھلا ہوا ہے توبہ کے لیے۔ لا یغلق حتی تطلع شمس من مغربی، کہ وہ دروازہ جو ہے بند نہیں ہوگا یہاں تک کہ سورج جو ہے اس دروازے سے دوبارہ طلوع ہو جائے، یعنی یہ جو روایت اس جگہ لائی ہے اس کا مقصود یہ آخری حصہ اس کا کہ اللہ تعالیٰ نے توبہ کے لیے دروازہ بنایا ہے، جو دروازہ اتنا بڑا ہے کہ اگر 70 سال تک کی بھی اس کے درمیان آدمی چلے ایک کونے سے دوسرے کونے تک تو 70 سال میں نہیں پہنچے گا، اس قدر کھلا دروازہ ہے، بڑا دروازہ ہے۔ اب وہ کب بند ہوگا؟ یہ دروازہ توبہ کے لیے، تو یہ دروازہ کھلا رہے گا جب تک کہ سورج مغرب سے طلوع ہو، تو جب تک سورج مغرب سے طلوع نہیں ہوتا اس وقت تک یہ دروازہ کھلا ہے، ہر آدمی توبہ کر سکتا ہے۔ تو یہاں شروع میں جو فرمایا کہ جو آدمی دین کی طلب کے لیے آتا ہے تو فرشتے اس کے پاؤں کے نیچے پر بچھاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے، تو ہم بھی اگر مسجد آتے ہیں صبح نماز پڑھنے کی بھی نیت ہوتی ہے اور ساتھ ساتھ یہ بھی نیت ہوتی ہے کہ جو حدیث پڑھی جائے گی اس کو بھی سن لیں گے، علم کے اندر اضافہ ہو جائے، تو راستے میں جو قدم رکھتے ہیں فرشتے جو ہے وہ پر بچھاتے ہیں۔ یہ ایسا نہیں کہ جو آدمی سیدھا مدرسے پڑھنے کے لیے جائے گا تو اسی کے پاؤں کے نیچے پر بچھائیں گے، جو بھی آدمی دین کی کوئی بات بھی سیکھنے کے لیے کسی کے پاس بھی جائے گا تو راستے میں فرشتے برکت حاصل کرنے کے لیے اس کے پاؤں کے نیچے اپنے پر بچھاتے ہیں، کیونکہ اس کا مقام بہت اونچا ہو جاتا ہے، یہ اب طالب علم بن جاتا ہے یہ۔ اور اسی طرح دوسرا مسئلہ یہ بتایا کہ مسافر آدمی جو ہے وہ موزوں پر مسح کرے گا 3 دن اور 3 راتوں تک کر سکتا ہے، اور جو مقیم آدمی ہے گھر میں ہے وہ موزوں پر مسح کرے گا 1 دن اور 1 رات تک مسح کر سکتا ہے، اس سے زیادہ وہ زیادہ عرصہ تک موزوں پر مسح نہیں کر سکتا۔ تو یہ انہوں نے ان سے پوچھا ہے۔ تو بہرحال سے معلوم ہو کہ ہمیں، وہ تابعی تھے، صحابی نہیں تھے، صحابہ کے بعد کے درجے تھے، ان کو مسئلہ معلوم نہیں تھا تو وہ فوراً صحابی کے پاس چلے گئے مسئلہ معلوم کرنے کے لیے۔ تو ہمیں بھی دین کا علم سیکھتے رہنا چاہیے، اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔